ہے کپڑوں کے ساتھ ساتھ. دوسرا گناہ کیا کریں گے؟ آپ فرماتے ہیں اور جب لوگ مال میں کمی کرنا شروع, ناپ تول میں کمی کرنا شروع کریں گے, لگیں گے, تو اللہ قحط سالی ڈال دیں گا. ناپ تول میں کمی, ڈنڈی مارنا, قحط سالی ڈال دیں گا, مہنگائی ڈال دیں گا, اور حکمران ظالم ہو جائیں گے. تین چیزیں ہوں گی اگر مال میں کمی ہوں گی تو تین اللہ گناہ مسلط کر دیں گا مال میں کمی کریں گے. پہلا قحط سالی, سوکھا پڑ جائیں گا. دوسرا ظالم حکمران آ جائیں گے. اور تیسرا مہنگائی کو عام کر دیں گا اللہ. آج ہے ہی نہیں ہے مہنگائی, انفلیشن. الفاظ بولنے میں کتنے اچھے لگتے ہیں انگلش ٹرمز, کرنسی انفلیٹ ہو رہی ہے. کیا ہو رہا ہے معلوم آپ کو؟ کرنسی ضائع ہو رہی ہے, اس کی اپنی انٹرنسک, اس کی اپنی خود ساختہ رقم, اور اس کی قیمت گرتے جا رہی ہے. 100 روپے تو 100 روپے ہی ہے, لیکن آنے والی اشیاء اب 100 میں نہیں آتی. اس کی اپنی انٹرنسک ویلیو, اس کی سیلف جس کو کہیں گے, اس کی خود کی اپنی ویلیو گر چکی ہے. اب وہ 200 میں آتی ہے, اب وہ 400 میں آتی ہے, اب 1000 میں آتی ہے, اب وہ ملین میں آتی ہے, اب وہ بلین میں آتی ہے. نہیں ہے, ایک روپیہ روپیہ کہاں رہا؟ اب روپیہ نہیں رہا, اس کی ویلیو گر چکی ہے. مہنگائی عام ہو جاتی ہے, قحط سالی ہوتی ہے, اور ظالم حکمران آ جاتے ہیں. اور کیا آج ہم پہ ظالم حکمران نہیں ہے؟ ناپ تول میں کمی. تیسرا آپ نے آگے فرمایا, اور جب لوگ اپنے مالوں کی زکات روک لیتے ہیں,